मौरख़ा 17 अप्रैल 2022 मुताबिक 15 रमज़ानुल मुबारक 1443 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। 13 बड़ी सियासी पार्टियों के रहनुमाओं ने अवाम से मुल्क में अमन और हम आहंगी बरकरार रखने की मुश्तरका अपील की है और फ़िरका वाराना तशद्दुद के कसूरवारों को सख्त सजा देने का मुतालबा किया है। कांग्रेस की सदर सोनिया गांधी, नेशनल कांग्रेस पार्टी के सदर शरद पवार, तृणमूल कांग्रेस की सरबराह ममता बनर्जी, डीएमके के सदर एमके स्टालिन, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सिस्ट सीपीआई के जनरल सेक्रेटरी सीताराम येचुरी, जेएएम के एग्जीक्यूटिव सदर हेमंत सोरेन, नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर फारूक अब्दुल्ला, आरजेडी के रहनुमा तेजस्वी यादव, सीपीआई के रहनुमा डी राजा, ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक के जनरल सेक्रेटरी डी विश्वास वगैरह ने एक मुश्तरका अपील पर दस्तखत किए हैं। यह मुश्तरका अपील कांग्रेस की सदर सोनिया गांधी के एक अंग्रेजी अखबार में मुल्क में पोलराइजेशन के मसले पर लिखे गए मजमून के बाद की गई है। इन रहनुमाओं ने कहा है कि वो मुल्क में खाने, लिबास, त्योहारों और जबान से मुतालिक मसाइल का पावर एस्टेब्लिशमेंट के एक तबके के जरिए जिस तरह से समाज के पोलराइजेशन के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है उससे बहुत मुतफक्किर हैं। उन्होंने कहा है कि मुल्क में सरकारी शहयाफ्ता अफराद के जरिए मुल्क में नफरत अंगेज तकारीर के बढ़ते वाकयात बाइस तशवीशनाक है। हम इन तमाम मामलात पर वजीर आजम की खामोशी पर हैरान हैं, जिन्होंने हमारे माशरे को उकसाने और भड़काने वाले जुनूनी लोगों के बयानात और उनके फेल पर एक लफ्ज भी नहीं कहा है। हनुमान जयंती पर दिल्ली के जहांगीरपुरी में हंगामा हुआ है। शरपसंदों ने कई गाड़ियों में तोड़फोड़ कर दी और पुलिस अहलकार भी जख्मी हुए हैं। हनुमान जयंती के मौके पर जब जुलूस निकाला जा रहा था तो ये तशद्दुद शुरू हो गया और देखते ही देखते कई गाड़ियों में तोड़फोड़ की गई। मौके पर पहुंची पुलिस पर भी हमला किया गया। इस वक्त कशीदगी का माहौल है और जो वीडियो सामने आ रहे हैं उनमें अफरा तफरी का माहौल साफ देखा जा रहा है। बताया गया है कि पुलिस ने मौके पर पहुंचकर हालात को संभालने की कोशिश की तो उन पर भी शरपसंदों ने हमला कर दिया। यह भी बताया गया है कि जुलूस पर पथराव किया गया। इस वक्त पुलिस उस वाकये पर कुछ भी कहने से गुरेज कर रही है। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने तशद्दुद के बाद अमन बरकरार रखने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि तमाम लोगों को अमन बरकरार रखना होगा। अमन बनाए बगैर मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, इसलिए तमाम लोगों को अमन कायम करना होगा, नज़्म व नस्ल भी बरकरार रखना होगा। उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में तकरीबन 15,000 दलितों ने हिंदू मजहब छोड़कर बुद्ध मत अख्तियार करने की धमकी दी है। मुबैना तौर पर 14 अप्रैल को बाबा साहब अम्बेडकर के यौम पैदाइश के मौके पर उनके मुजस्समे को किसी दूसरी जगह नस्ब किया जा रहा था। एक न्यूज चैनल की रिपोर्ट के मुताबिक इंतजामिया की इस कार्रवाई के खिलाफ दलितों ने नेशनल हाईवे को 10 घंटे तक ब्लॉक करके एहतजाज किया। इस मुजाहरे के बाद पुलिस ने यह मूर्ति दलितों को वापस कर दी, लेकिन उसे मुतनाज़ा मकाम पर रखने की इजाजत नहीं दी। इतना ही नहीं, पुलिस ने नेशनल हाईवे को ब्लॉक करने वाले लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली, जिसकी वजह से हजारों दलितों ने मजहब तब्दील करने की धमकी दी है। दलितों के इस ऐलान ने जिला इंतजामिया की नींदें उड़ा दी हैं। इतनी बड़ी तादाद में मजहब की तब्दीली के ऐलान के बाद भी जिला इंतजामिया और पुलिस हुक्काम कुछ कहने को तैयार नहीं है। पंजाब हुकूमत ने 1 जुलाई 2022 से घरों के लिए 300 यूनिट बिजली मुफ्त देने का ऐलान कर दिया है। यह ऐलान हुकूमत के एक माह मुकम्मल होने पर किया गया है। 1 जुलाई से रियासत के हर घर को 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली फराहम करने का ऐलान किया गया है। पंजाब के वज़ीर आला भगवंत मान ने दिल्ली के वज़ीर आला और पार्टी के कौमी कन्वीनर अरविंद केजरीवाल से मुलाकात की। इजलास में पंजाब के अवाम को 300 यूनिट बिजली मुफ्त कैसे दी जाए, इस पर तबादला ख्याल किया गया। ऐलान के मुताबिक अब सिर्फ 2 माह में 600 यूनिट से ज्यादा खर्च करने वाले पर ही बिजली बिल आएगा। मिसाल के तौर पर अगर किसी के घर की बिजली की खपत 640 यूनिट है तो बिल सिर्फ 40 यूनिट आएगा। अवधनामा में शायद जिले की खबरों के मुताबिक देवबंद शहर के कई रोड पर वाक़ बच्चों के शमशान घाट पर लगे सरकारी बोर्डों को नामालूम अफराद के जरिए उखाड़े जाने पर हिंदू समाज के लोगों ने शदीद बरहमी का इजहार किया है। इत्तला के मुताबिक शहर के कई सड़कों पर वाक़ शमशान घाट की जमीन की इंतजामिया ने पैमाइश कराकर उस पर सरकारी बोर्ड लगाया था। इस जमीन पर जमीन माफियाओं ने कब्जा किया हुआ था। माना जा रहा है कि जमीन माफियाओं ने ही सरकारी बोर्ड को उखाड़ा है। वहीं एसडीएम देवबंद दीपक कुमार का कहना है कि पूरे मामले की जांच करवाकर कसूरवार अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आलमी यौम सेहत पर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मुनक़िदा डिबेट मुकाबले में पीडीएस के तालिब इल्म अबीर आफ्ताब ने पहला मकाम, आयशा रजी बीयूएमएस ने दूसरा, मोहम्मद शरीफ आलम बीयूएमएस ने तीसरा और विभव वस द्विवेदी ने चौथा मकाम हासिल किया। दूसरी तरफ क्विज मुकाबले में एमबीबीएस साल आखिर के तलबा मोहम्मद अली और अतीका पर मुश्तमिल टीम ने पहला मकाम हासिल किया, जबकि एमबीबीएस साल अव्वल के तालिबात फातिमा नदीम और अरीबा फातिमा दूसरे नंबर पर रहीं। डॉक्टर सदफ फरीद और मोहम्मद सबी अहमद ने खुतबा इस्तकबालिया पेश किया, जबकि सदारत डॉक्टर अली जाफर आबिदी ने की। बहराइच में डीएम डॉक्टर दिनेश चंद्र, सीनियर सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस केशव कुमार चौधरी, चीफ मेडिकल
آفیسر ڈاکٹر دنیش چندرا نے تحصیل پیاکپور میں شکایت کنندگان کے مسائل کو سنجیدگی سے سنتے ہوئے متعلقہ افسران کو ان کے مسائل کے حل کے لیے ضروری ہدایات دی۔ یہاں موصول ہونے والی 61 درخواستوں میں سے 12 کو موقع پر ہی نمٹا دیا گیا۔ ضلع مجسٹریٹ نے لیکپالوں کو ہدایت دی کہ وہ غیر متنازعہ جانشینی کے معاملات کو نپٹانے کے لیے ایک ہفتے کی مہم چلانے کے ساتھ ساتھ تالابوں اور عوامی زمینوں سے غیر قانونی قبضوں کو ہٹانے کے لیے ضروری کارروائی کریں۔ ڈی ایم کی طرف سے تمام کھاتہ داروں کو متنبہ کیا گیا کہ اگر مذکورہ کام میں کوئی کوتاہی اور غفلت پائی گئی تو متعلقہ افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ دیوبند کے جنگلات میں گھوم رہے آوارہ کتوں کے جھنڈ انسانوں کے لیے پریشانی کا سبب بن گئے ہیں۔ گزشتہ شام مویشیوں کے لیے کھیت میں چارہ کاٹنے گئی خاتون کو آوارہ کتوں نے حملہ کر شدید طور پر زخمی کر دیا۔ دیوبند کے نزدیکی گاؤں کی 50 سالہ خاتون گاؤں کے جنگل میں مویشیوں کے لیے چارہ لینے گئی تھی، جہاں پر آوارہ کتوں کے جھنڈ نے خاتون پر حملہ کر دیا اور اس کے شورغل پر آس پاس کے کھیتوں میں کام کر رہے کسانوں نے موقع پر پہنچ کر بمشکل تمام اس کی جان بچائی اور علاج کے لیے دیوبند CHC میں داخل کرایا، جہاں ڈاکٹروں نے اس کی تشویشناک حالت کو دیکھتے ہوئے فوری میڈیکل ایڈ کے بعد ضلع اسپتال ریفر کر دیا ہے۔ اسی صفحے پر شائع ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ رمضان کے ایک ماہ کے روزے ڈائلوسٹک پریشر کو کم کر کے انسان کو بے پناہ فائدہ پہنچاتے ہیں۔ روزے کا سب سے اہم اثر خون کی شریانوں پر مرتب ہوتا ہے۔ روزے میں بطور خاص افطار کے وقت خون میں موجود غذائیت کے تمام ذرے تحلیل ہو چکے ہوتے ہیں، جس کے سبب خون کی شریانوں کی دیواروں پر چربی یا دیگر اجزاء جم نہیں پاتے، جس سے شریانیں سکڑنے سے محفوظ رہتی ہیں۔ ان خیالات کا اظہار جامعہ طبیہ دیوبند کے سیکریٹری ڈاکٹر انور صدیق نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ دل کے دورے کے اسباب میں موٹاپا، مسلسل پریشانی، چربی کی زیادتی، شوگر، بلڈ پریشر اور سگریٹ نوشی شامل ہیں، اور روزہ ان تمام وجوہات کا خاتمہ کر کے انسان کو دل کے دوروں سے محفوظ رکھتا ہے۔ محکمہ صحت کورونا کی چوتھی لہر کے امکان کے حوالے سے الرٹ ہو گیا ہے۔ تمام سرکاری اسپتالوں کو ہدایت جاری کی گئی ہے کہ وہ کووڈ قوانین پر سختی سے عمل کریں۔ مریضوں اور لواحقین کو بغیر ماسک کے OPDs اور وارڈز میں داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر مریض کے ساتھ تیمارداروں میں علامات ہیں تو ان کا بھی معائنہ کیا جائے گا۔ کورونا کیسز کم ہوتے ہی ہر طرف لاپرواہی شروع ہو گئی تھی۔ ڈاکٹروں کا خیال ہے کہ اس سے خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ CMO ڈاکٹر منوج اگروال کا کہنا ہے کہ کورونا کو لے کر بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب OPD اور ایمرجنسی میں ماسک کے بغیر داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ راجدھانی میں کورونا انفیکشن کی رفتار ایک بار پھر تیز ہو رہی ہے۔ تقریباً 20 دنوں کے بعد ایک دن میں انفیکشن کے 10 نئے کیسز پائے گئے ہیں، جن میں کو علی گنج چوک، عالم باغ، گومتی نگر اور اندرا نگر سمیت کئی دیگر علاقوں میں نئے کیسز پائے گئے ہیں۔ گرمی میں جسم کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے، جسے بنائے رکھنے کے لیے تغذیہ بخش چیزیں کھانا ضروری ہے۔ شفا ہومیو کلینک اینڈ ہیلتھ کیئر سینٹر کے ڈائریکٹر ڈاکٹر محمد اظہر الدین کہتے ہیں کہ بریک فاسٹ سے لے کر ڈنر تک کا کھانا صحیح وقت پر کھائیں، خاص کر دوپہر کا کھانا۔ گرمیوں میں دوپہر کا کھانا غلط وقت پر کھانے سے یا چھوڑ دینے سے پیٹ خراب اور الٹی کی پریشانی ہو سکتی ہے، اور اس سے آپ مزید چڑچڑے بھی ہو سکتے ہیں۔ ڈاکٹر اظہر نے بتایا کہ گرمیوں میں چائے کافی کا زیادہ استعمال نہ کریں۔ جسم کے درجہ حرارت کو صحیح رکھنے اور صحت مند رکھنے کے لیے نیچرل ڈرنکس جیسے شکنجی، چھاچھ، پتلی لسی، فروٹ جوس کا استعمال کریں۔ انہوں نے بتایا کہ گرمی کا سب سے زیادہ اثر جسم کے درجہ حرارت پر نظر آتا ہے، ایسے میں روزانہ کم از کم 7-8 لیٹر پانی ضرور پئیں۔ امام حسن اکیڈمی کی جانب سے حضرت امام حسن علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے سلسلے میں حسب دستور امسال بھی سعید الملت ہال، شیعہ کالج، وکٹوریہ اسٹریٹ، لکھنؤ میں جشن امام حسن کا اہتمام 16 رمضان المبارک مطابق 18 اپریل شب میں 9 بجے کیا گیا ہے۔ پروگرام کے کنوینر پرنس اقبال مرزا نے بتایا کہ ٹھیک 9 بجے مولانا مرزا ممتاز علی تلاوت کلام پاک سے جشن کا آغاز کریں گے اور حجت الاسلام مولانا سید فرید الحسن پرنسپل نازمیہ عربیہ کالج اپنی بصیرت افروز تقریر سے جشن کا افتتاح فرمائیں گے۔ جشن میں صدارت کے فرائض ماہر قانون مولانا ڈاکٹر سید انور حسین رضوی، سابق پرنسپل یونٹی ڈگری کالج لکھنؤ انجام دیں گے۔ محفل فضائل کو خطیب اکبر مولانا مرزا محمد اطہر مرحوم کے فرزند فخر ملت مولانا ڈاکٹر مرزا یعقوب عباس قبلہ خطاب فرمائیں گے۔ وارثان تابوت حضرت علی کمیٹی کے ممبران کا ایک جلسہ شبیہ نجف رستم نگر لکھنؤ میں اختر حسین کی صدارت میں منعقد ہوا۔ جلسے کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا۔ جلسے میں جنرل سیکریٹری مختار حسین نے 21 رمضان 1443 کو اٹھنے والے تابوت حضرت علی کے انتظامی امور پر غور و خوض کیا۔ خبر کے مطابق امسال یہ تابوت 21 رمضان بروز ہفتے کو صبح 4 بجے شبیہ روزہ نجف رستم نگر لکھنؤ سے برآمد ہو کر کربلا تال کٹورے تک جائے گا۔ یہ تابوت 19 رمضان کو صبح 4 بجے سجا دیا جائے گا۔ اس جلسے میں زائرین کی تمام سہولیات کو مد نظر رکھتے ہوئے اراکین کمیٹی نے ہر کمی کو پورا کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ آخر میں مومنین سے بصد ادب اس جلسے کے شرکا نے درخواست کی کہ تابوت حضرت علی میں شرکت کر کے جذبہ ایمانی کا ثبوت دیں۔
ضلع پریاگراج کی 10 سالہ باصلاحیت رنر کاجل نشاد نے آج یہاں اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ کاجل کی لگن اور محنت کی تعریف کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے بچی کے روشن مستقبل کے لیے نیک تمنائیں دی۔ انہوں نے کہا کہ ہونہار بچیوں کی صلاحیتوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ہر ممکن تعاون اور امداد فراہم کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ نے کاجل کو اسپورٹ کٹ اور اسپورٹ شوز بھی پیش کیے۔ اس موقع پر ایڈیشنل چیف سیکریٹری اطلاعات اور BBD اتر پردیش بیڈمنٹن اکیڈمی کے صدر نونیت سہگل نے کہا کہ کاجل نشاد کے لیے اسپورٹ کٹ اور اسپورٹ شوز کا باقاعدہ انتظام اکیڈمی اب سے کرے گی۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔